السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ ہمارے نئے نئے ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے رفیع اکرم آفیشیل کو سبسکرائب کریں، اور ہاں، پاس میں دیے ہوئے بیل آئیکن پہ کلک کریں۔ شکریہ۔السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ میں آپ کے درمیان ایک بہت ہی بہترین جو کلام اعلیٰ حضرت ہے سنانے جا رہا ہوں، سماعت فرمائے۔ کہ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے۔ کہ مجرم کو نہ شرماؤ واللہ کفن ڈھک دو، مجرم کو نہ شرماؤ واللہ کفن ڈھک دو، کہ مجرم کو نہ شرماؤ واللہ کفن ڈھک دو، واللہ کفن ڈھک دو، کہ منہ دیکھ کے کیا ہوگا، کہ منہ دیکھ کے کیا ہوگا، پردے میں بھلائی ہے، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے۔ کہ مطلع میں یہ کیا شک تھا واللہ رضا واللہ، مطلع میں یہ کیا شک تھا واللہ رضا واللہ، مطلع میں یہ شک کیا تھا واللہ رضا واللہ، صرف ان کی رسائی ہے، صرف ان کی رسائی ہے۔ سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے۔